یہاں پر بلڈنگ ورک ہو رکھا ہے, توڑ پھوڑ ہوئی ہے یہاں پر, اس کو سیٹ کیا ہے, گراؤنڈ پچز کو سیٹ کیا ہے, گراؤنڈ کو ہم نے سکریپ کر دیا تھا, نیا گھاس لگایا ہے, پچوں پہ بھی نئی مٹی ڈالی ہے, تو یہ سارا کچھ ہم نے 5-6 مہینوں کے اندر ہی کیا ہے. یہاں پر میچ اچھا نہ چاہیے, کسی کو کسی قسم کی شکایت نہ ہو, تو میں نے انشاءاللہ دل لگا کے میرے بندوں نے بھی ہم نے اس کو گراؤنڈ اور پچز کو تیار کیا, اور اس کی جو رپورٹس تھی امپائر کی وہ ایکسلنٹ رپورٹ, اور اس میں جو اس وقت کیپیسٹی ہے 25,000 کے قریب ہے, اور گراؤنڈ اور اس کو لیول کرنے کے بعد تیاری کی ہے ہم نے, اس میں 13 میچ کی پچے ہیں, 13 ہی پریکٹس پچے ہیں, امام الحق, وقار, یونس, مشتاق, یہ سب لوگ یہاں میچ کھیل گئے ہیں, اسی طرح انڈیا کی ٹیم کے, اسی طرح ویسٹ انڈیز, اسی طرح آسٹریلیا کے, یہ سب پلیئر یہاں پر کھیل کر گئے ہیں اور یہاں پر وہ انجوائے کر کے گئے. یادگار انڈیا کا میچ تھا جس میں 310 واگ نے رنز کیے تھے, وہ اس کا یادگار میچ تھا, اس کے ہمارے خلاف وہ کھیلا تھا, تو وہ بڑی اچھی اس نے بیٹنگ کی تھی. جتنے بھی کھلاڑی دنیا سے آئے ہیں یہاں پر, سب نے یہاں پر آ کر تعریف کی ہے گراؤنڈ, پچ, اسٹیڈیم کے بارے میں, کراؤڈ کی بھی تعریف کی ہے جو کہ ہمیشہ یاد رکھی جاتی ہے اس کے بارے میں. اب بھی انشاءاللہ جو میچ ہونے ہیں آئندہ بھی اس میں ایسے ہی ہوگا, اس میں کراؤڈ جو ہے نا انجوائے کرتا ہے, تو وہ سپورٹ بھی کرتا ہے کھلاڑیوں کو, اور انشاءاللہ میچ اچھے ہوئے ثابت ہوں گے. پاکستان میں کرکٹ کی بحالی ہوئی ہے, دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ ہمارے شہر میں بھی انٹرنیشنل کرکٹ کی بحالی ہوئی ہے, اور خصوصاً یہ میچ ہو رہا ہے, انٹرنیشنل میچ ہو رہا ہے پی ایس ایل کے, تو ہم بہت پرجوش ہیں, ہمارے دل کی خواہشات وہ ہیں, وہ پاکستان کے ساتھ ہیں. سلطان کو سپورٹ کر رہے ہیں ادھر, بہت ہی عمدہ طریقے سے پبلک ادھر جمع ہے, کیونکہ 26 تاریخ کو ملتان کا میچ ہے, تو دیکھنے آئیں گے انشاءاللہ. ملتان کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں اور انجوائمنٹ کریں گے, الحمدللہ ملتان سلطان جیتے گا.